جانے والے کام، حجامت بنوائیے، نماز عید سے پہلے سر کے بال کٹوائیں، مونچھیں اگر بڑھ گئی ہوں تو درست کروا لیں، داڑھی اگر ایک مٹھی سے زیادہ ہے تو مٹھی سے زائد بال کاٹ لیں، ناخن تراشیں۔ آسان سنت طریقہ، دعا کی طرح ہاتھ اٹھا کر سیدھے ہاتھ کی شہادت کی انگلی سے ناخن کاٹنا شروع کر کے بالترتیب بائیں ہاتھ کے انگوٹھے سمیت کاٹ لیں، اور آخر میں سیدھے ہاتھ کے انگوٹھے کا ناخن بھی کاٹ لیں۔ غسل کیجئے، غسل کرنا سنت ہے اور غسل میں تین چیزوں کا لحاظ ضرور رکھیں۔ نمبر ایک، کلی کرنا، اچھے انداز سے کلی کریں، منہ کے ہر جگہ پانی پہنچ جائے۔ نمبر دو، ناک میں پانی چڑھانا۔ نمبر تین، اور تمام ظاہری بدن پر پانی بہانا۔ مسواک کیجئے، مسواک کرنا بہت ہی پیاری سنت ہے، اس سے منہ کی صفائی ہوتی، حافظہ مضبوط ہوتا اور نظر تیز ہوتی ہے۔ مسواک کا استعمال اپنے اوپر لازم کر لیں۔ عید کے دن اچھے کپڑے پہننا چاہیے، اگر نئے ہوں تو زیادہ بہتر، ورنہ دھلے ہوئے صاف کپڑے پہن لیں۔ نماز عید سے پہلے تا قدد یعنی آڈ نمبرز میں کھجورے کھانا سنت ہے، تین کھائیں، پانچ کھائیں، اگر کھجورے نہ ہوں تو کوئی میٹھی چیز کھا لیجئے۔ خوشبو لگانا، خوشبو لگائیے کہ یہ سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت ہے، اچھی اور معیاری خوشبو استعمال کیجئے۔ عید کے دن فجر کی نماز اپنے محلے کی مسجد میں ہی پڑھیے، عیدگاہ جلدی جائیے، نماز عید کے لیے جلدی جائیں کہ یہ سنت ہے اور نیک کاموں میں جلدی ہی کرنی چاہیے۔ صدقہ فطر نماز عید سے پہلے ادا کیجئے، روزوں کی قبولیت کے لیے صدقہ فطر ضرور ادا کریں، اور یہ بات یاد رکھیں کہ نماز عید سے پہلے صدقہ فطر ادا کرنا افضل ہے، اگر پہلے نہ دے سکیں تو بعد میں بھی دے سکتے ہیں، جب بھی دیں گے صدقہ فطر ادا ہی کہلائے گا، اس کی قضا نہیں ہے۔ عیدگاہ کو پیدل جائیے، جب آپ نماز عید کے لیے جائیں تو افضل ہے کہ پیدل جائیں، سواری پر بھی جانے میں حرج نہیں۔ کثرت سے صدقہ کیجئے، صدقہ بلاؤں کو مٹاتا، اللہ کی راہ میں اس عظیم دن زیادہ سے زیادہ صدقہ دیجئے۔ نماز عید کے بعد ہاتھ ملائیے، گلے ملیے، جیسا کہ عموماً مسلمانوں میں رائج ہے، اور اس ویڈیو کو شیئر کیجئے۔ جزاک اللہ۔